बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएंगे वफाकी हुकूमत ने बजट 2021 और 22 पेश कर दिया। तनख्वाहदार तबके पर कोई नया टैक्स न लगाने का फैसला कर लिया गया। तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा कर दिया गया। कम से कम माहाना उजरत 20,000 रुपए कर दी गई। बजट का हुजम 8,847 अरब रुपए होगा। बिजली की तरसील के लिए 118 अरब रुपए मुख्तस किए गए। मकामी तैयार करदा गाड़ियों पर टैक्स की शरह 17 से कम करके 12% कर दी गई। टिड्डी दल और फूड सिक्योरिटी प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। तरक्याती बजट में 40% इजाफा कर दिया गया। तरक्याती बजट का हुजम 900 अरब रुपए होगा। आइंदा साल हर घराने को सेहत कार्ड दिया जाएगा। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि वफाकी हुकूमत ने बजट 2021 और 22 पेश कर दिया। तनख्वाहदार तबके पर कोई नया टैक्स न लगाने का फैसला कर लिया गया। तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफा कर दिया गया। कम से कम माहाना उजरत 20,000 रुपए कर दी गई। बजट का हुजम 8,847 अरब रुपए होगा। बिजली की तरसील के लिए 118 अरब रुपए मुख्तस और मकामी तैयार करदा गाड़ियों पर टैक्स की शरह 17 से कम करके 12% कर दी गई। टिड्डी दल और फूड सिक्योरिटी प्रोजेक्ट के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बजट इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने वफाकी बजट को खुशाइन करार दे दिया। कहते हैं कि अपनी सवारी के हसूल के लिए टैक्स छूट बहुत अच्छी काविश है। तरक्याती बजट और माहौलियात के लिए खुसूसी इकदाम भी किए गए। प्राइमरी सरप्लस मनफी की बजाय मस्बत नंबर्स में आना एक अच्छा इशारा है। हर घराने के लिए हेल्थ कार्ड का इजरा किया। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। मैं आज समझता हूं कि ये बजट इस लिहाज से भी तारीखी अहमियत का हासिल है कि इसमें हुकूमत ने ना सिर्फ सनतों को फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ जो प्री बजट सेशंस हुए उनमें जो हमारी डिमांड्स थी, या यूं कहें कि जो हमने सनतों की बहाली के लिए और उनकी मजीद कॉन्टीन्यूटी के लिए जो डिमांड्स की थी, उनको मलहूज़े खातर रखकर यह बजट ड्राफ्ट किया हुआ है। इसके अंदर जो सबसे बड़ा बेनिफिट सनतों को दिया गया वो तकरीबन 1600 टैरिफ लाइंस और तकरीबन 4200 अरब रुपए के कस्टम ड्यूटीज का खात्मा है, जो कि बिलाशुबा काबिल तहसीन है, जिनके अंदर केमिकल्स, लेदर, टेक्सटाइल, रबर और फर्टिलाइजर है, जो डायरेक्टली इन्वॉल्व है आपके एग्रीकल्चर से। इसके साथ साथ हुकूमत ने इस बजट के अंदर हमारी जो हमेशा डिमांड रही है एसएमई सेक्टर के लिए फिक्स्ड टैक्स स्कीम का इजरा भी किया, जो कि मैं समझता हूं एक काबिल तहसीन इकदाम है। हम हमेशा कहते हैं कि एसएमई सेक्टर पाकिस्तान की इकॉनमी का बैकबोन है। बेशक ये इकदाम अभी काफी नहीं है, लेकिन ये एक अच्छा इनिशिएटिव है जो एसएमईज को कॉन्फिडेंस देगा और वो मजीद काम करेंगे। वफाकी बजट को आवाम दोस्त करार दे दिया। कहते हैं कि हुकूमत ने हर तबके का ख्याल रखा है। इनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। गवर्नमेंट का ये जो बजट है, इट्स लुक्स लाइक इंडस्ट्रियल फ्रेंडली एंड गवर्नमेंट वांट्स के चीज़ें रिवाइव करें और चीज़ें अच्छी डायरेक्शन में चलें। इसमें जो है आम आदमी को भी बेनिफिट गवर्नमेंट ने जो भी दिया है उसका एक अभी चीज़ें फर्दर क्लियर होंगी, लेकिन एक फील हो रहा है कि जिस तरह इट्स बिजनेस फ्रेंडली। मेरे ख्याल में ये बहुत ही बैलेंस बजट है। ये गरीबों और इंडस्ट्री और हर तरह के तबके के लिए ये ना बड़ा अच्छा बजट है। इसमें स्पेशली कि आपने देखा हुआ वर्करों के लिए तनख्वाहें बढ़ाई गई हैं, जो कि इन्फ्लेशन हो गई थी काफ़ी ज़्यादा और महंगाई, वो उनको हेल्प मिलेगी। हमारे इंडस्ट्री के लिए वो स्पेशली एक्सपोर्ट के लोगों को इसमें काफ़ी फैसिलिटेट किया गया है ताकि हमारे एक्सपोर्ट बढ़े। देखिए जी, बजट हर साल पेश होता है, तो इस मरतबा जो बजट आया हम समझते हैं कि ये एक दोस्त बजट है।
اور یہ بہت اچھا بجٹ انہوں نے پیش کیا ہے. ڈیوٹیز میں انہوں نے کمی کی ہے اور زراعت کے شعبے میں بھی کمی ہوئی ہے, اور دوسری اس کی مشینری جتنی بھی ٹیکسٹائل کی مشینری ہے اس کے اوپر ڈیوٹی بھی کم ہوئی ہے, اور کیمیکلز کے اوپر اور لیدر جیسے کیمیکلز ڈفرینٹ قسم کے اس کے اوپر بھی ڈیوٹیز کم ہوئی ہیں. تو صاحب اسے عوام دوست بجٹ کہا جا سکتا ہے. تاجر دوست, عوام دوست, کسان دوست, صنعت کار دوست, اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے ان حالات میں کافی اچھا بجٹ پیش کیا ہے. آج کے بجٹ کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا چیمبر جو ہے نا خوشی سے ان کے چہرے کھلے ہوئے ہیں کہ ہم نے بجٹ کے لیے بہت ساری پرپوزل دی تھی اور بہت ساری ریلیف مانگی تھی, لیکن میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ نے ہماری ایکسپیکٹیشن سے بھی زیادہ کر کے دکھایا. بہت عرصے کے بعد ہمیں یہ خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ ہماری جو فیصل آباد چیمبر کی تجاویز تھیں ان کو گورنمنٹ نے امپلیمنٹ کیا ہے, اور ان ڈیوٹیوں کی شرح پہ ہر چیز کے ساتھ ہم نے ایک ایک چیز کو ڈسکس کیا ہے اس کے بار کوڈ کے ساتھ. یہ جو پری بجٹ ہماری میٹنگیں ہوتی رہی ہیں ان میں ہم نے ایک ایک چیز کو ڈسکس کیا ہے. فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈرز اینڈ انڈسٹری کے عہدیداران نے وفاقی بجٹ پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کیا. اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندہ وکاس بیگ سے. جی بتائیے گا. جی بالکل, بجٹ اجلاس 2021-22 جو ہے یہ قومی اسمبلی میں ہوا تو فیصل آباد جو کہ ملک کا تیسرا بڑا شہر ہے, یہاں بھی چھوٹے بڑے تمام تاجر جو ہیں وہ بجٹ اجلاس کو دیکھنے کے لیے ٹی وی سکرین کے سامنے بیٹھے دکھائی دیے. اس وقت ہم موجود ہیں فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ انڈسٹری میں. یہاں پر جو ہے تاجر برادری نے نہ صرف بجٹ سنا بلکہ اپنی اپنی آراء کا اظہار بھی جو ہے وہ کرتے رہے. فیصل آباد چیمبر آف اسمال ٹریڈر اینڈ انڈسٹری کے سرپرست ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر اقبال صاحب, ان سے بھی ہم جانیں گے, باقی تاجروں سے بھی بات کریں گے کہ آج کے اجلاس میں سر یہ بتائیے گا کہ کیا آپ نے دیکھا کہ جتنے چھوٹے تاجر ہیں ان کے لیے کیا کچھ فائدہ ہوا, چونکہ کہا یہ جا رہا تھا کہ یہ بجٹ جو ہے یہ عوام دوست ہوگا, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ عوام دوست یا تاجر دوست بجٹ جو ہے اس کو کہا جا سکتا ہے؟ شکریہ سٹی 41. اس وقت جو پاکستان کی معیشت جس طرح بہتری کی طرف جا رہی ہے, ہمیں بہت سی امیدیں تھیں کہ پاکستان کا جو بجٹ ہوگا یہ 21-22 کا, اس کے اندر بہت سا ایس ایم ای کے لیے فنڈز رکھے جائیں گے, لیکن ہماری توقعات کے مطابق وہ تو نہیں ہوئے. لیکن کچھ چیزیں ایسی نظر ضرور آ رہی ہیں کہ جو اس وقت اعداد و شمار دیے گئے ہیں, خاص کر جس میں چھوٹی گاڑی کے لیے کچھ انہوں نے قیمتیں کم کرنے کے لیے کچھ انسینٹیو دیے ہیں. اس کے اندر سیل ٹیکس اور فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی جو ہے وہ کم کی ہے, اس میں عام آدمی کو, عام شہری کو بھی فائدہ ہوگا. اور یقیناً اسی طرح ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ایف بی آر کے اندر بھی انہوں نے کچھ جو شوکاز وغیرہ دیے جاتے تھے, جو انکوائریاں کی جاتی تھیں, وہ آج کے دن سے وہ انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس کو ختم کر رہے ہیں, اور اس کے اوپر بھی انہوں نے نئی قانون سازی متعارف کرائی ہے. تو یقیناً جب یہ اعداد و شمار سامنے آئیں گے اور جب اس کی تفصیلات سامنے آئیں گی, کیونکہ بجٹ کی جو سپیچ ہے جو آج پڑھی گئی ہے اس کے ڈرافٹ کاپی ہمارے تک پہنچ گئی ہے, ڈیفینیٹلی میں یہ سمجھتا ہوں. دیکھیں, اگر یہ موجودہ حکومت کا سیکنڈ لاسٹ بجٹ ہے, اس کے بعد ایک ہی بجٹ یہ کریں گے تو اس کے بعد الیکشن میں چلے جائیں گے, تو یقیناً اب جو انہوں نے پالیسیاں متعارف کرانی ہیں, جو کچھ کرنا ہے, اس بجٹ سے ہی انہوں نے عوام کو مستفید کرنا ہے. فیصل آباد چیمبر آف اسمال انڈسٹری اینڈ ٹریڈرز کے ہم ان سے بات کرتے ہیں. سر آپ یہ بتائیے گا کہ کیسا لگ رہا ہے اس بجٹ کے بعد؟ جتنی دیر تک آپ ٹیکسٹائل سٹی کو مراعات نہیں دیں گے, جتنی دیر تک ایک عام غریب آدمی کی پہنچ میں ساری چیزیں نہیں آئیں گی, اتنی دیر تک معاملات صحیح نہیں ہوں گے. کیونکہ مہنگائی اتنی کے اوپر جا چکی ہے, عام بندہ اتنا افیکٹ ہو گیا ہوا ہے کہ وہ بیچارہ صبح اٹھتا ہے, اس کو ایک لسٹ دی جاتی ہے سبزی کی, جو بھی اس کی گھر کے وہ گروسری کی, کہ وہ بیچارے کو پوری کرنی مشکل ہے. تو اس میں آ کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی بھی آج انہوں نے بجٹ میں کام کیا ہے, ٹیکسٹائل کو نظر انداز کیا گیا ہے, کپاس ہمارے ملک میں نہیں ہے, کاٹن ہمارے ملک میں نہیں ہے, اس کے لیے کچھ نہیں کیا گیا. فیصل آباد سے تاجر برادری جو ہے وہ اس بجٹ کو 50-50 قرار دے رہی ہے کہ کچھ چیزیں ایسی جو ہیں اس بجٹ میں اعلانات کیے گئے ہیں, جیسے گاڑیوں کی قیمت میں کمی کے حوالے سے, اور کچھ ایف بی آر میں جو ہے وہ ترمیم کی گئی ہیں ایف بی آر قوانین میں. اس حوالے سے جو ہے کچھ تاجر مطمئن دکھائی دے رہے ہیں, جبکہ عام عوام کی ضروریات زندگی کی بہت شکریہ وکاس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. 8,487 ارب کے حجم کے ساتھ حکومت نے بجٹ پیش کر دیا. اسی پر بات کریں گے شراز بٹ سے. جی شراز بتائیے گا تاجروں کا کیا کہنا ہے اس پر؟ پاکستان تحریک انصاف کا تیسرا بجٹ تھا, تیسرا بجٹ پیش کیا حکومت نے. وفاقی بجٹ تھا برائے سال 2021-22.
اور اس حوالے سے کوئی نئے ٹیکسز تو عائد نہیں کیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوئی نیا ریلیف بھی نہیں دیا گیا. خاص طور پر جن سیکٹرز میں ریلیف دیا گیا یا ٹیکس چھوٹ دی گئی ہے وہ اپریشیٹیبل ہے، اور لیکن کئی موضوع ایسے تھے جن پر تاجروں کو توقعات تھی کہ اس پر ہمیں ریلیف ملے گا، اور 2 سال کی مشکل عرصہ گزارنے کے بعد کوئی اچھا ریلیف ہمیں دیا جائے گا، وہ نہیں دیا گیا. میرے ساتھ رانا سکندر اعظم موجود ہے، سابق صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. شیخ ابرار صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی گفتگو کریں گے، کنفیکشنری ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. لیکن سب سے پہلے بات کرتے ہیں رانا سکندر اعظم صاحب سے. رانا صاحب بتائیے گا، بجٹ نے امیدوں پر پانی پھیرا یا آپ کی امیدوں پر پورا اترا؟ دیکھیں، کچھ سیکٹر ہیں جن کے لیے انہوں نے ریلیف کا اعلان کیا ہے، لیکن بٹ صاحب میرا آپ سے کویسچن ہے ایک، آپ مجھے اس کا جواب دے دیں یا وزیر خزانہ صاحب دیں یا حکومتی لوگ دیں گے. 4000 ارب کا ٹارگٹ کو آپ نے انہانس کیا ہے 5500 ارب روپیہ. 1500 ارب روپیہ کہیں سے آنا ہی ہے نا، تو ٹیکسز سے آئے گا. تو نئے ٹیکس جو کہتے ہیں نا جی، نئے ٹیکس نہیں لگیں گے، مہنگائی نہیں ہوگی، کبھی ہو ہی نہیں سکتا. 5500 ارب روپیہ جب آپ نے اکٹھا کرنا ہے تو اس کے لیے لامحالہ آپ نے مختلف سیکٹرز کے اوپر بوجھ ڈالنا ہے. اس میں انہوں نے 2-3 اناؤنسمنٹس کی ہیں، مثلا 5 لاکھ روپیہ ہر گھر کو دیں گے. کیا طریقہ ہوگا، کس کو ملا ہے، کس کو کس طرح نہیں ملے گا. اچھا ایک چیز، چھوٹے تاجر کے لیے کیا اناؤنسمنٹ ہوئی ہے، اور جو 5 لاکھ روپے پہ شرائط بہت زیادہ سخت رکھ دی جائیں گی جس کی وجہ سے کوئی بھی میٹ نہیں کر پائے. کبھی بھی نہیں، کبھی ہو ہی نہیں سکتا نا. سب سے پہلے آپ کے پاس جو آپ کا چھوٹا تاجر ہے، ایک بات میں اس بجٹ آج کے اناؤنسمنٹ کے حوالے سے کروں گا یا بجٹ پرپوزل کے حوالے سے کروں گا کہ جب بھی پرپوزلز لی جاتی ہیں تو چھوٹے تاجر کے نمائندے کو نہیں بلایا جاتا، بلکہ وہاں پہ وہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جنہیں پتہ ہی نہیں ہے. کوئی بھی ہو، کوئی انڈسٹری چلانے والا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ شٹر والے کی پرابلمز کیا ہے، شٹر والا کام کس طرح کرتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹے تاجروں کو ریلیف نہیں دیا گیا. 800-850 سی سی گاڑی کے اوپر ٹیکسز ختم کر دیے گئے، کچھ مزید ٹیکسز بھی اس کو خاتمہ کیا گیا، ٹیکس چھوٹ دے دی گئی ہے. ٹریکٹر خریدنے کے لیے 2 لاکھ روپے جو ہے وہ قرضے زراعت کو بڑھانے کے لیے، ایگریکلچر لینڈ ہم تو یہ چھوٹے تاجروں کو. مجھے بتائیں کون سا ٹریکٹر ہے جو 2 لاکھ میں آتا ہے؟ اب بندے کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے، وہ اگر 20 لاکھ 30 لاکھ کا ٹریکٹر ہے تو 2 لاکھ وہ لے کے کیا کرے گا، وہ کس طرح لے گا. یہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بڑی ابہام والی ہیں، ان کی کلیئرٹی بڑی ضروری ہے، اور ابھی 6-7 دن کے بعد پتہ چلے گا کہ کون سی چیزیں کس طرح مہنگی ہوئی ہیں. لیکن چھوٹے تاجر کا ریلیف کہیں نہیں نظر آیا. موٹر سائیکل کی بات نہیں کی گئی. اب 800 سی سی گاڑی غریب کی سواری نہیں ہے، غریب کی سواری موٹر سائیکل ہے جو 50,000 سے ان 3 سالوں میں 90,000 پہ پہنچی. بجا فرمایا آپ نے. 850 سی سی گاڑی جو ہے وہ تقریباً کوئی مڈل کلاس فیملی ہی یوز کر سکتی ہے، متوسط طبقہ جو ہے وہ موٹر سائیکل استعمال کرتا ہے، اور موٹر سائیکل کی کہیں پہ بھی بات نہیں کی گئی. شیخ ابرار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیخ صاحب، کچھ ابہام ہیں، اگر نئے ٹیکسز لاگو نہیں کیے گئے تو کوئی نیا ریلیف بھی نہیں دیا گیا. 2 سال ہم نے کووڈ کی سچویشن فیس کی ہے، تاجروں نے. ہمارا لاک ڈاؤن رہا ہے، کبھی آف اینڈ آن لاک ڈاؤن چلتا رہا ہے جس کی وجہ سے کاروبار بڑے ڈسٹربڈ ہے. سوچ رہے تھے کہ کوئی بڑا زبردست قسم کا بجٹ آئے گا جس میں تاجروں کو بہت بڑا ریلیف ملنے والا ہے، تو کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہمارے وزیر اعظم صاحب آئے دن یہ کہتے ہیں کہ معیشت ہماری جو بہت زیادہ پروان چڑھ رہی ہے، لیکن میرا یہ کہنا ہے کہ اس پروان چڑھنے کا کیا فائدہ جب کسی غریب آدمی کو اس کا فائدہ نہیں ہے. چینی سستی نہیں ہے، آٹا سستا نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو روزمرہ کی چیزیں ہیں، گھی آئل، غریب آدمی وہ اسی طرح پستا جا رہا ہے جیسے 2 سال پہلے تھا. بالکل 2 سال پہلے تھا. اس وقت تاجروں کی جانب سے جو رائے دی جا رہی ہے یہی دی جا رہی ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ ابھی چیزیں کچھ کلیئر نہیں ہیں، کچھ کھل کے چیزیں سامنے آئیں گی جب امپلیمنٹ ہوگا 7-8 دن کے بعد. اس میں بجٹ تجاویز بھی، پوسٹ بجٹ تجاویز جسے کہا جاتا ہے، وہ بھی لی جائیں گی، جس کے بعد بجٹ کو فائنل کیا جائے گا اور پھر لوگوں کے اوپر امپلیمنٹ کیا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے. بہت شکریہ شیراز بٹ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. جنگ چیمبر کے عہدیداروں کا بجٹ کے بارے میں رد عمل سامنے آ گیا. کہتے ہیں کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہے. اسی پر بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے. جی بتائیے گا.
हुकूमत की जानिब से आज बजट पेश किया गया और झंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के अहदेदारान ने बजट इजलास की जो कार्रवाई थी वो लाइव देखी और इस हवाले से उन्होंने बजट के बारे में जो आपस में डिस्कशन भी की। इसी हवाले से झंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर शेख शहजाद रफीक से बात करते हैं और जानते हैं। सर, आप बताइएगा कि बजट इजलास की आप लोगों ने कार्रवाई देखी, क्या समझ रहे हैं कि बजट किस हद तक ये ताजर बरादरी के लिए अहम था? देखिए, इसमें मुख्तलिफ चीज़ें हमारे सामने आई हैं जो आज शौकत तरीन साहब ने ये बजट पेश किया है और इसको अभी समझने की ज़रूरत है, क्योंकि काफ़ी चीज़ें जो आज हुकूमत पाकिस्तान ने इसमें हमें बताई हैं उसमें हमें तो कुछ समझ ये आ रही है कि जो हमारे ताजर बिरादरी है उसके लिए कुछ रिलीफ हमें मिलेगा। इसके अलावा जो ज़राअत है ख़ास तौर पे उसके लिए भी कुछ बजट सुनने में आ रहा है, इन्होंने रखा है उसकी कपास में उसकी जो पैदावार है उसको बढ़ाने के लिए भी कुछ बजट रखे हैं। और अगर ये चीज़ें हमें वाकई हो जाएं तो ये तो हमारे एक अच्छा इक़दाम होगा। लेकिन देखना ये है कि महंगाई जो है वो कम होती है या नहीं। जो पिछले 2-3 साल से महंगाई का एक तूफ़ान इस मुल्क में आया हुआ है और जिससे गरीब लोग जो हैं वो बड़ी मुश्किल में हैं, तो हमें असल तो चैलेंजेस ये हैं गवर्नमेंट के लिए, तो देखना ये है कि वो महंगाई कम होती है या नहीं, वो बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, महंगाई को कंट्रोल करना हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज है, ये कहना है शेख शहजाद रफी का। इसके साथ साथ बात करेंगे फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के सदर जाहिद खान से। सर, आप बताइएगा कि आप जो है वो आटे के हवाले से देखते हैं कि आए रोज़ बहरान का सामना करना पड़ता है। आज जो हुकूमत ने ऐलान किया है कि गंदम में जो है वो सब्सिडी दी जाएगी, इससे मुतमईन नज़र आ रहे हैं, कोई फ़ायदा होगा किसान को, फ्लोर मिल्स को? इंशाल्लाह गवर्नमेंट जो है वो तमाम फूड आइटम पे जो है सब्सिडी दे रही है। तो इसमें मेरा गवर्नमेंट से मुतालबा है कि जो गंदम है उस पे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी दी जाए ताकि सब्सिडी वाली गंदम जो है फ्लोर मिल्स के पास पहुंचे, ताकि फ्लोर मिल्स जो मालकान जो है वो सस्ता आटा जो है आवाम तक पहुंचाएं, इसलिए आवाम की भी बेहतरी होगी। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। अंजुमन ताजरान सिटी रजिस्टर फैसलाबाद का वफाकी बजट पर रद्द-ए-अमल। अंजुमन ताजरान सिटी ताजिर बरादरी में खुशी की लहर। ख्वाजा शाहिद रजाक सिक्का कहते हैं कि हुकूमत ने इनकलाबी बजट पेश करके आवाम के दिल जीत लिए। मुल्क तरक्की की राहों पर गामजन होगा। अगर मिनी बजट न आया होता तो अब ताजरों की खुशहाली का दौर शुरू होगा। चौधरी महमूद आलम जट का कहना है कि मुश्किल हालात हुकूमत की मुआशी टीम ने बेहतरीन बजट पेश किया। मौजूदा बजट मुल्क को फलाही रियासत बनाने की जानिब अहम पेश कदमी है। फैसलाबाद फनकारों इंतजामिया के थिएटर्स के हवाले से आंख मचोली जारी। गुज़श्ता रोज बंद होने वाले थिएटर्स को आज फिर खोलने की इजाजत दे दी गई। इसी पर बात करेंगे हन्नान बुखारी से। जी हन्नान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इंतज़ामिया और फ़नकारों की ड्रामा लगेगा या नहीं लगेगा, इस हवाले से आंख मचोली जो है वो जारी है। गुज़श्ता दिन इंतज़ामिया की जानिब से मना कर दिया गया था, तो फैसलाबाद भर के तमाम थिएटर्स को बंद कर दिया गया था और ये कहा गया था कि अब ड्रामा जो है वो परफॉर्म नहीं होगा। जिसके बाद तमाम फ़नकार जो है वो इंतज़ामिया से मुलाकात के लिए पहुँचे और इनका कहना है कि अब इजाज़त दे दी गई है, आज से थिएटर जो है वो लगाया जाएगा और शहर फैसलाबाद के जितने भी लोग हैं जो कि फ़नकारों की अदाकारी से महसूस होना चाहते हैं वो थिएटर का रुख कर सकते हैं। तो हमारे साथ मनरवा थिएटर के डायरेक्टर ज़ीशान मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ज़ीशान साहब, क्या कहेंगे? गुज़श्ता रात रोक दिया गया, आज फिर इजाज़त मिल गई। बहुत सारे फ़नकारों को आपने पूरे हफ्ते की जो है वो पेमेंट दी होती है, क्या चक्कर होता है आखिरकार? इससे कोई नुकसान हो रहा है आपको? जी, पहले तो मैं सिटी 41 का बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि वो हमारी हर दुख की घड़ी में हमारे साथ खड़े होते हैं, हमारी हर खबर को हकाम बाला तक पहुँचाते हैं। तो मैं सिटी 41 का शुक्रगुजार हूँ। सेकंड ये है कि कल थिएटर बंद कर दिए थे तो हमने उनके हुक्म के मुताबिक थिएटर को क्लोज़ कर दिया और आज उन्होंने फिर इजाज़त दे दी है। तो शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें थिएटर करने की इजाज़त दी है। एक उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर उन्होंने इजाज़त दी है कि उसको परमानेंट तौर पे ये चलते रहें, क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है आर्टिस्टों का भी, प्रोड्यूसरों का भी। अभी पिछले दिनों जो ड्रामा चल रहा था उसमें हमने आर्टिस्टों को फुल पेमेंट दे दी थी और 2 दिन पहले ड्रामा बंद हो गया, तो इसका नुकसान जो है वो ज़ाहिर बात है प्रोड्यूसर को उठाना पड़ता है। तो आर्टिस्टों का नुकसान ये है कि वो 3 माह से, ये 3.5 माह से थिएटर बंद होने की वजह से बेरोज़गार थे और उससे पहले कुछ 6-7 माह बंद रहे हैं। तो फनकारों के हालात बहुत ज़्यादा बुरे हैं। तो हमारी रिक्वेस्ट है कि थिएटर्स को मुस्तकिल बुनियादों पे बहाल किया जाए। जैसा कि आपने इनकी बात सुनी, इनका कहना है कि थिएटर को मुस्तकिल बुनियादों पे बहुत शुक्रिया हन्नान बुखारी तफसीलात से आगाह करने के लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।